प्रेज द लॉर्ड। सो मसीह यीशु के मुबारक नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे। सो आज हम ये बहुत ही मैं प्रोफेटिक मैसेज शेयर करना चाहता हूँ आप सारों के साथ। ये ना सिर्फ आप लोगों के लिए है बल्कि पूरे मसीह के बदन के लिए और सब ईमानदारों के लिए है। बट स्पेसिफिकली जो ये रहमा है ये हमारे बेटे रोहान के लिए है, बट एज वेल एज फॉर द बॉडी, बट स्पेशली इट्स फॉर रोहान। और उससे हम भी सीखेंगे और जितने मसीह का बदन देखेगा वो सीखेगा। सो मैं चाहता हूँ कि ब्रदर जमशेद आप हिब्रू इब्रानियों की किताब में पहला बाब और उसकी 9वीं आयत निकालिए। हिब्रू इब्रानियों का ख़त, बुक ऑफ हिब्रू, पहला बाब और उसकी 9वीं आयत। तुमने रास्तबाजी से मोहब्बत और बदकारी से अदावत रखी। इसी सबब से खुदा यानी तेरे खुदा ने खुशी के तेल से तेरे साथियों की बानिस्बत तुझे ज़्यादा मसा किया। आमीन आमीन आमीन। सो खुदावन के कलाम में क्या लिखा है कि जीसस ने, यहाँ पे जीसस की बात हो रही है कि जीसस ने रास्तबाजी से मोहब्बत और गुनाह बदकारी से नफरत रखी। और इंग्लिश में वर्ड्स ऐसे, यू हैव लव्ड राइचियसनेस एंड हेटेड विकेडनेस। ठीक है, यू हैव लव्ड राइचियसनेस एंड हेटेड विकेडनेस। मेरे साथ बोले, यू हैव लव्ड राइचियसनेस, बोले एंड हेटेड सिन। सो लिखा है कलाम में कि यीशु ने रास्तबाजी से मोहब्बत रखी है और गुनाह से क्या की है, नफरत। तब जाकर खुदा ने क्या किया कि उसके जो साथी थे, कंपेनियंस, ठीक है ना, उनमें सबसे ज्यादा जो तेल है, जो कि मसा है, वो यीशु पे डाला। ठीक है, अब ये हमारी मरकजी आयत है और इसी के हम लाइट में हम सारी चीजें अंडरस्टैंड करेंगे। तो आज जो हम सीखने जा रहे हैं वो है कैरेक्टर ऑफ क्राइस्ट। ठीक है, क्या हमारा मैसेज का टॉपिक है? कैरेक्टर ऑफ क्राइस्ट। वो आपको समझ लग जाएगा कि कैरेक्टर ऑफ क्राइस्ट में क्या कह रहा हूं। ऑलराइट, सो अब मैं सबसे पहली चीज कहना चाहता हूं, व्हाट कॉजेज यू टू थर्स्ट आउट डीमन इज अनॉइंटिंग ऑन यू। ठीक है ना, जो चीज, ठीक है, बदरूहों को दूसरों से बाहर निकालती है, मिस्टर जमशेद, जो चीज बदरूहों को दूसरों में से बाहर निकालती है वो आपके ऊपर मसा है। ठीक है, आपके ऊपर क्या है? मसा है, जो दूसरों में से बदरूहों को बाहर निकालती है। मगर जो दूसरों में से बदरूहों को आपके अंदर आने से रोकती है, वो आपके सर पे मसा नहीं, वो आपकी रूह में रास्तबाजी है। इट इज नॉट द अनॉइंटिंग। मसा बदरूहों को आपके अंदर आने से नहीं रोकता, वो मसीह की रास्तबाजी है जो आपकी स्पिरिट के अंदर है, या कह लो द कैरेक्टर ऑफ क्राइस्ट जो खुदा ने रूह कुदस के जरिए आपकी रूह में डाला है, वो बदरूहों को अंदर आने से रोकता है। तो मसा हमारे जो सर पर है, ठीक है, गो ब्रिंग इट फॉर योर मॉम अगर नहीं है तो। सो जो हमारे सर पे मसा है, ऑलराइट, वो क्या करता है? इट कॉजेज यू टू कास्ट आउट डेविल्स। ठीक है, वो दूसरों में से बदरूहें निकालने में मदद देता है हमारे। मगर हमने तो निकाल दिया, मगर अगर वो बदरू लौट कर हमारे पास आए तो उसको क्या चीज हमारे अंदर नहीं आने देती। वो हमारे सर पे मसा नहीं है, वो मसीह की पाकीज़गी और रास्तबाजी जो हमारे अंदर डाली गई उसको वो आने नहीं देते अंदर। तो इससे पहली चीज से आप इंपॉर्टेंट समझ सकते हैं कि हाउ मच राइचियसनेस इज इंपॉर्टेंट। किस हद तक रास्तबाजी जरूरी है। क्यों? क्योंकि हो सकता है आप दूसरे की बदरू निकालो और वही बदरू आपके अंदर आ जाए, आप क्या करोगे? यानी आप मसा रख कर, you can have the anointing, Mr. Jamshed, and still have a demon in you. All right, you guys understand? You can have the anointing, आपके पास मसा हो सकता है आपके सर के ऊपर, मगर रूह में, दिल में पाकीज़गी, रास्तबाजी ना होने की सबब से बदरू आपके अंदर एंटर कर सकती है। So इसमें क्या बड़ा हुआ, मसा या रास्तबाजी? रास्तबाजी। So मेरा कहने का मतलब है, you can have the gift or the anointing। आपके पास गिफ्ट हो सकता है रूह कुदस का, आप नबूवत कर रहे हो, गैर जुबान बोल रहे हो, शिफा दे रहे हो,
एंड एट द सेम टाइम डीमन भी आपके अंदर हो सकता है. क्यों? बिकॉज राइचियसनेस आपकी रूह में नहीं है. देयर इज नो राइचियसनेस इन यू. अच्छा, कुछ लोग इस बात को नहीं मानते, कुछ लोग इस बात को नहीं समझते. उनके लिए बेहतरीन मिसाल बाइबल मुकद्दस में साउल बादशाह की है. किंग सॉल. हम कलाम में पढ़ते हैं कि साउल बादशाह जो था, जब खुदावन ने उसको रिजेक्ट कर दिया तो उसके ऊपर बदरू आया करती थी और डेविड जाकर हार्प बजाता था. हार्प दस्तर साज कहते हैं उर्दू में शायद इसको, बट ही यूज्ड टू प्ले लायर या हार्प कहते हैं इसको. तो वो जब बदरू उस पर आती थी वो उसको तंग नहीं करती थी, छोड़ के चली जाती थी. अब बदरू आ रही है उसके ऊपर, आपने एक चीज अंडरस्टैंड करनी है. और उन्हीं दिनों में साउल जाता है और नबियों की जमात होती है वहां पे, वो नबूवत कर होते हैं. अब साउल को खुदा ने नबूवत का गिफ्ट दिया है, और जैसे ही वो उन नबियों के अनॉइंटिंग के साथ कनेक्ट होता है, उसके साथ टच होती है अनॉइंटिंग, वो उनके दरमियान जाता है, वो एकदम से बदरू रखते हुए भी नबूवत करना शुरू हो जाता है. डू यू सी? इसलिए नबूवत करने वाला बड़ा नहीं है, रास्त जिंदगी गुजारने वाला बड़ा है. And that is my message for the one whom the Lord has sent me. कि राज जिंदगी गुजारने वाला नबूवत करने वाले से बड़ा है. पाक जिंदगी गुजारने वाला मसा वाली जिंदगी गुजारने वाले से बड़ा है. आमीन. So the weight is not on the power of God, the weight is on the character of God. तो जो वजन है वो मसीह की ताकत में नहीं है, वजन जो है वो मसीह के किरदार में है. आर यू अंडरस्टैंडिंग रोहान? मैं कहां जाना चाह रहा हूं बच्चों, आप समझ रहे हो? कि मसीह की जो वजन है वो ताकत में नहीं है. ताकत में इस एतबार से कि वो बदरुओं को निकाले, बीमारों को अच्छा करे, मौजात करे, मगर बचाने के लिए, कायम रखने के लिए जो वजन है वो ताकत में नहीं है, वो उसके किरदार में. उसका किरदार है जो आपको कायम रखता है. जब आप गुनाह करते हो वो आपको रिजेक्ट नहीं करता, वो माफ करता है. ये उसका किरदार है. दिस इज द कैरेक्टर ऑफ क्राइस्ट. सो तो जो साउल बादशाह था, ही लॉस्ट प्रेजेंस, उसने हजूरी को तो खो दिया, ठीक है ना, और राइट स्टैंडिंग बिफोर गॉड. ठीक है, तो साउल बादशाह ने हजूरी को खो दिया और अपनी राइट स्टैंडिंग को विद गॉड. राइट स्टैंडिंग को उर्दू में रास्तबाजी कहते हैं, मगर इंग्लिश में ये मोर राइट वर्ड है. राइट स्टैंडिंग, खुदा के साथ वो सही चल रहा है, सही खड़ा हुआ है. तो साउल बादशाह ने हजूरी को खो दिया, राइट स्टैंडिंग यानी रास्ते को खो दिया, मगर उसके पास अब भी अनॉइंटिंग और एक बदरू है उसके अंदर. सो इट्स पॉसिबल कि आप खुदा की हजूरी और खुदा की रास्तबाजी को खो दो और खुदा के मस्से को और साथ में बदरू को भी अपने अंदर रखो. समझ लग रही बात? तो इसलिए हमें क्या चीज के तालिब होना और क्या चीज प्रैक्टिस करनी है? वेरी नाइस, रास्तबाजी की जिंदगी. सो अब हमें अनाजील में मिलता है, अगर आपको याद हो कि जब खुदावन यीशु एक लश्कर निकालने गए थे एक जगह पर, तो जब लश्करों को खुदावन ने सूरों में भेजा था, तो जब वो आदमी आया था, और भी इंस्टेंसेस में जब लोग आते थे जिनमें बदरूहें होती थी, तो वो बदरूहें यीशु के आगे मुंह के बल गिर के क्या कहती थी कि तू खुदा का कौन है? नो, ये भी कहती थी तू खुदा का बेटा है. एक जगह पे लिखा है कि तू खुदा का कद्दूस है. क्या तू हमें मारने आया है या बसम करने आया या अदालत करने आया वक्त से पहले? तो कभी भी उन्होंने, आप बदरूहों को देखें, आप बदरूहों से भी ये बात सीख सकते हैं. बड़ी स्ट्रेंज बात है कहने को, मगर हम बदरूहों से बात सीख सकते हैं कि बदरूहें उससे डर रही हैं और उसके आगे गिर रही हैं, इसलिए नहीं. और वो तराफ क्या कह रही है? वो ये नहीं कह रही यू आर द अनॉइंटेड मैन ऑफ गॉड. बदरूहें यीशु को ये नहीं कह रही रोहान दैट यू आर द अनॉइंटेड मैन ऑफ गॉड, और उससे डर रही हैं. बदरूहें इससे इसलिए डर रही, उस यीशु से इसलिए डर रही, कह रही है यू आर द होली वन ऑफ गॉड. सो डीमंस feared Jesus not because of anointing but because of his holy character. So I want to put the weight on character. So बदरूहें यीशु के आगे इसलिए नहीं गिर रही कि वो मसा किया हुआ है, बदरूहें यीशु के आगे इसलिए गिर रही हैं क्योंकि वो खुदा का पाकीज़ा कदूस बच्चा है, बेटा है, the holy one. So what scared that man was not the anointing but the righteousness and holiness of Jesus. So उन बदरूहों को जो उस बंदे के अंदर थी,
یسوع کے مسے نے نہیں ڈرایا, یسوع کی پاکیزگی اور اس کی راست بازی نے ڈرا دیا اور بولا کہ you will destroy us. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں آپ سارے؟ آل رائٹ. سو تو جب آپ کو مشکل ٹف ٹائم ہٹس یو, جب مشکل وقت ہٹ یو, جب آپ کو مشکل وقت آتا ہے آپ کے اوپر, تو اٹس ناٹ دا اسٹرینتھ آف یور انوائنٹنگ یو اسٹینڈ آن, تو یہ آپ کے مسے کی قوت نہیں ہے جس کے اوپر آپ کھڑے ہوتے ہو. جب مشکل وقت آئے گا, جب آپ آزمائے جاؤ گے, جب آپ کی جیب میں پیسہ نہیں ہوگا اور آپ کے پیٹ میں روٹی کی ضرورت ہے, تو کیا آپ چوری کرو گے؟ جب ایسا وقت آئے گا, ایز آئی ایم سنگل, یا جو سنگل ہیں یا جو میرڈ بھی ہیں, جب ان کے پاس آزمائش آتی ہے کہ کیا وہ بیگانہ عورت کے پاس جائیں گے, یا جب خدا آپ کو فیم اور گیم دے دے, ساری چیزیں آپ کو دے دے, تو کیا آپ انجیل کا پیسہ اپنے لیے استعمال کرو گے؟ جب خداوند آپ کو سب کچھ دے دے, تو کیا آپ خدا کی قدرت, خدا کی قوت, خدا کے گفٹ اپنی مشہوری کے لیے استعمال کرو گے کہ لوگ آپ کو پسند کرنا شروع کر دیں, لوگ دروازے کھولیں؟ کیا آپ پھر اسی فیم سے آپ لوگوں سے بولو گے ہن مینوں گڈی دے دے تو یہ ساری چیزیں جب ٹیمپٹیشن اینڈ ٹف ٹائم ہٹس یو, you do not stand on the strength of your anointing, you stand on the strength of your character. Are you understanding, روحان؟ تو آپ جو ہو, آپ اپنے مسے کی, آپ اپنے گفٹ کی, آپ اپنے سیئر انوائنٹنگ کی, آپ اپنے ہیلنگ انوائنٹنگ کی طاقت پہ کھڑے نہیں ہوتے, آپ اپنے کردار کی طاقت پہ کھڑے ہوتے کہ میں نہیں کروں گا. سو اس لیے کردار مسے سے افضل ہے, کردار مسے سے زیادہ بھاری ہے, اور کردار مسے سے بڑا ہے. کریکٹر, اور کریکٹر کس کا؟ جیزس کرائسٹ کا. alright, سو اب جب ہم مسٹر جمشید, جب ہم بڑے ہوتے ہیں, میچور ہو رہے ہوتے ہیں, تو ہماری دو چیزیں ہم میں گرو کرتی ہیں. یہ میرا لائف کا ایکسپیرینس ہے, میں بلیور کی بات کر رہا ہوں, گناہ گاروں کی نہیں. اینڈ دس از اسپیشلی فار یو ینگ بوائے. وین وی گرو, جب ہم بڑے ہو رہے ہوتے ہیں, دیر آر ٹو تھنگس دیٹ گروز ود اس. جب میں بی ایس این میں تھا, جب میں نے جینیٹکس پڑھی, تو مجھے اپنی پوری چیزیں سمجھ آ گئی تھی میں کیوں ایسا بہیو کرتا ہوں. کیا جب میں نے جینیٹکس کو بی ایس این کے ساتھ, بائبل کے ساتھ کمپیئر کیا, اسپریچویلٹی کو اور جینیٹکس کو, مجھے سب سمجھ آ گیا کہ میرے اندر اچھی چیزیں بھی کیوں ہیں اور بری چیزیں بھی کیوں. آئی کین گیو یو آل. اب میں آپ کو بتاتا ہوں. جب ہم بڑے ہو رہے ہوتے ہیں, ہمارے اندر دو چیزیں گرو کرتی ہیں. میں روحانی لوگوں کی بات کر رہا ہوں, جسمانی کی نہیں, جو کہ بلیور ہیں. پہلی چیز جو روح میں بڑھتی ہے ان کی, وہ ہوتی ہے انوائنٹنگ. ود ٹائم انوائنٹنگ آپ کی لائف کے اوپر انٹینسیفائی ہوتی ہے, انکریز ہوتی ہے. جب میں نے 17 سال میں توبہ کی تھی, میرے پہ جو آج مسا اس وقت اتنا مسا نہیں تھا. ہر سال مسا میری لائف میں بڑھتا گیا, اور اب جو ہوں میں ایک بالکل الگ لیول پہ ہوں, الگ ڈائمینشن پہ ہوں. تو مسا انکریز ہو. بٹ ایک اور ڈینجر ہے, جہاں پہ روح انکریز ہوتی ہے, آپ کا جسم کا بھی ایک پارٹ انکریز ہوتا ہے, اور وہ پتہ ہے کون سا پارٹ ہے؟ سین, گناہ. جب آپ کی ایج بڑھتی ہے, 17, 18, 19, 20, 100 آنا باغے کے جا رہے ہیں, تو اس طرح روحانی طور پہ کیا چیز گرو کر رہی ہے؟ انوائنٹنگ. مگر جسمانی طور پہ جو چیز گرو کر رہی ہے نا, وہ آپ کے باپ دادا کی خصلتیں اور گناہ جو آپ کے بلڈ میں ہیں, وہ بھی انٹینسیفائی ہوتی جاتی ہے. تو روح میں آپ کی پاور گرو کر رہی ہے, آپ زبانیں بول رہے ہو, آپ رویا دیکھ کے لوگوں کے دل کے حال بتا رہے ہو, بٹ کمرے میں چھپ کر آپ کے خون میں جو گناہ ہے وہ بھی زور پکڑ رہا ہے, اور کمرے میں چھپ کر آپ گناہ کر رہے ہیں. Nobody knows that. It's my life experience. I battled with it, اور میں نے اپنے کردار کو کھونے نہیں دیا. I have maintained my purity. So that is why what I want to tell you, when the video will be off, then میں ڈیٹیل میں بتاؤں گا ڈائریکٹلی. ابھی یہ سرمن دے رہا ہوں کہ جو آپ کی اسپرٹ میں ہے, وہ کیا چیز انکریز ہو رہی ہے ود ٹائم اینڈ ود ایج. آپ کی روح میں کیا انکریز ہو رہی ہے؟ انوائنٹنگ. اور آپ کے جسم میں کیا چیز انکریز ہو رہی ہے؟ پاور, سین, گناہ. اور یہ وہی گناہ ہے جو آپ کے باپ دادا کرتے آئے ہیں. آپ کو نہیں پتا, مگر وہ آپ کے بلڈ میں, آپ کی جینز میں, آپ کی جینز میں کہتے ہیں لوکس آف کنٹرول. لوکس کے اندر آپ کی تمام پشتوں کے باپ دادا کے ٹریٹ ہوتے ہیں, مدر کے بھی, فادر کے بھی. اور ہر گناہ, ہر بدکاری جو آپ کی مدر اور آپ کی فادر نے کی, وہ وہاں پہ سیو ہوتا ہے اچھے کاموں کے ساتھ. اور جس طرح آپ کی ایج گرو کرتی ہے, اسپیشلی 18 سے اوپر جاتے ہیں, وہ سپر فاسٹ زور پکڑتے ہیں. تدھی بڑے بزرگ کہتے ہیں کہ یار اے جڑی نازک ایج ہے نا 18 دے اوتے, اے ٹین ایج جڑی ہے, کیوں ڈینجرس ہوتی ہے؟ بیکاز اس کے اندر جین اسٹرانگ ہو رہتے ہیں. آپ کی اچھی عادتیں بھی جو ماں باپ کی ہیں, اور بری بھی. وہ بری کون سی؟ جو سیکرٹلی انہوں نے سنس کیے,
وہ بچے کی باڈی میں اسٹرینتھ پکڑ رہے ہوتے ہیں, اور وہ اظہار, اور بچے کو نہیں پتا بچہ بے قصور ہوتا ہے. بدکاری تو ماں باپ نے کی ہے, کلام میں لکھا ہے کچے انگور ماں باپ نے کھائے, دانت کھٹے اولاد کے ہوئے. اینڈ دا سیم گوز فار اس. اب ہم آگے, تو میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں, میں آگے چاہتا ہوں کہ آپ ڈیل کریں اس چیز کو. تو اگر کوئی آپ کو یہ نہیں بتائے گا بیٹا آپ کا جو مسا اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے روح میں, آپ کے ساتھ آپ کے جسم میں گناہ بھی اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے, بہک نہیں جانا کہ مسا اسٹرانگ ہو رہا ہے تو گناہ کی خیر ہے. That is why what I want to tell you. I have seen hell. میں نے زمین پہ جہنم دیکھی ہے. I have seen. میں قریب گیا ہوں اس کے. And God has pulled me back. کیوں؟ بیکاز وہی جو نیچے ہم سسٹر بات کر رہے تھے, آپ نے بولا کہ ہم کوئی اویئرنیس نہیں تھی, انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی. جو چیزیں ہمیں ابھی پتہ ہیں وہ پہلے پتہ ہوتی تھی, ہم بچ جاتے. تو کوئی سکھانے والا نہیں تھا مجھے, کوئی بتانے والا نہیں تھا. اس لیے میں نے غلطی کر کر, سیکھ کر, مار کھا کے, گر کر, اٹھ کر اب سیکھا کہ نو, اٹ از ناٹ انوائنٹنگ دیٹ سیوز یو, اٹ از یور کریکٹر دیٹ سیوز یو. سو ورک آن یور کریکٹر, ناٹ آن یور انوائنٹنگ. انوائنٹنگ گریجولی بڑھتی جاتی ہے, تو انوائنٹنگ بڑھے گی تو اچھی بات ہے. پولس کہتا ہے کہ تم روحانی نعمتوں کی آرزو رکھو, مگر بہتر ذریعہ میں دکھاتا ہوں کہ تم کس کے طالب ہو, محبت کی, لو. بہتر یہ ہے کہ یو شوڈ لو. لو کیا ہے؟ خدا کا کردار. گفٹس کیا ہے؟ انوائنٹنگ آف گاڈ. تو اچھا ہے کہ آپ انوائنٹنگ پریکٹس کرو, گفٹ کو تراشو جو خدا نے دیا, ایکسیکٹرا ایکسیکٹرا. مگر زیادہ بہتر ہے کہ آپ گفٹ کے ساتھ ساتھ اپنے کردار پہ کام کرو. نہیں, مجھے اپنے پاکیزگی کا تقدس برقرار رکھنا ہے, اور اگر میں گر بھی جاؤں, میں پھر اٹھوں گا, توبہ کروں گا, صلیب اٹھاؤں گا, مگر میں ہار نہیں مانوں گا ایک گندی زندگی گزارنے میں پاک زندگی گزاروں گا. آئی ول ناٹ گیو اپ. جتنی دفعہ غلطی ہو کہ میں پھر اٹھوں گا, معافی مانگوں گا, توبہ کروں گا, اور میں خدا کے ساتھ رائٹ ہوں گا. سو آپ سب کو کچھ انڈرسٹینڈ ہو رہی ہے بات؟ اینڈ روحان, کیا آپ کی اسپرٹ ریسیو کر رہی ہے ان باتوں کو؟ آمین. سو آگے ہے. سو نا اب یہاں پہ چال آتی ہے, یہاں پہ آتا ہے ڈیول. ٹھیک ہے, اب ابلیس آتا ہے اور آپ سے کہتا ہے, اور یہ بہت سارے پادریاں دے نال ہویا ہے, تد میں تانوں دسن لیا تے حالے بھی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, مگر خداوند نے شکر ہے مجھے فضل دیا کہ میں اس بات کو انڈرسٹینڈ کروں. اوکے, سو ابلیس آتا ہے اور آپ کو کس بات سے دھوکہ دیتا ہے؟ کہتا ہے بیکاز انوائنٹنگ از اسٹرانگ آن یو, کیونکہ مسا آپ کے اوپر بہت مضبوط ہے, بہت طاقتور ہے. تو یہ تے بھائیا تو دعا بھی نہیں کرتا, تو دعا بھی نہیں کرتا, تو رویا دیکھ لیتا ہے. تو صحیح جیتا بھی نہیں ہے, پھر بھی معجزے کر لیتا ہے. تو روزے بھی نہیں رکھتا, اور مسیح کے ساتھ صحیح طریقے سے چلتا بھی نہیں ہے, پھر بھی تو بدروئیں نکال لیتا ہے. اس کا مطلب کہ تو جو چھپ کر گناہ کر رہا ہے, سگریٹ پی رہا ہے, اس خاتون کے ساتھ غلط کام کر رہا ہے, یا غلط چیزیں دیکھ رہا ہے, غلط باتیں بول رہا ہے, گالی گلوچ کر رہا ہے چھپ کر, تو انوائنٹنگ تیرے پہ ٹھہری. میں نے بتایا نا وقت کے ساتھ انوائنٹنگ بڑھتی ہے روح میں. ٹھیک ہے, تو کیونکہ انوائنٹنگ تیرے پہ ٹھہری ہوئی ہے, تو تیری غلط کاریاں پیچھے چھپ کے چل رہی ہیں, اور دی خیر ہے, خدا تیرے نال ہے, خدا تے تینوں بلیس, تیرے ساری پنجابی میں بلیسنگ آ رہی ہے, بلیسنگ. این جی, تو خداوند تجھے بلیس کر رہا ہے, the Lord is blessing you. تو انوائنٹنگ تیرے پہ ٹھہری ہوئی ہے, کردار تیرا جو ہے بالکل ڈسٹروائے ہو رہا ہے, ڈیفائل, گندا ہو رہا ہے, اس کی خیر ہے. انوائنٹنگ تیرے پہ ٹھہری ہوئی, سارے کام تو ہو رہے ہیں, بدروئے بھی نکل رہی ہیں, شفائیں بھی ہو رہی ہیں, معجزات بھی ہو رہی ہیں, نبوتی روح میں تیرے کو ساری رویا بھی آ رہی ہے, ایکوریٹ ڈیٹیل بھی آ رہی ہے, اور یہاں تک کہ تو یسوع کا بھی دیکھ رہا ہے. آپ بالکل غلط ہو سکتے ہو, یسوع کا فیس ٹو فیس دیکھ سکتے ہو, اور یو آر رانگ. I've seen it, I've lived it. کسی نے بھی, میں اکثر یہ گواہی دیتا ہوں جب میں خداوند کا چلنا شروع ہوا, کہ I have, میں فخر نہیں کرنا چاہتا, بٹ میں نے چھوٹی سی عمر بڑے ہوتے ہوئے اپنے ساتھ اور اپنے ساتھ دوسرے ساتھیوں کو, کیونکہ میں ایکسپوز ہوا تھا سپر نیچرل ورڈ سے, میں نے انٹینس سپر نیچرل ایکٹیویٹیز دیکھی. انٹینس, I mean intense, like Benin say, and I mean intense. خداوند کے ساتھ کی بھی, اور خداوند کے باہر کی, یعنی ڈارک سائڈ کی بھی. ٹھیک ہے, میں نے دیکھا ہے کہ وچ کرافٹ سے کس طرح کواری عورت کو, سسٹر جی, اس کو پریگننٹ کر دیا گیا. وہ کواری, never know a man, and she is confused. اور اسی ٹائم کس طرح میں پرسنلی خادموں کو جانتا ہوں کہ وہ کتنی گندی زندگی گزار رہے ہیں, اور کیا کر رہے ہیں, اور اسٹیج پہ کھڑے ہو کے روح القدس کو بھی دیکھ رہے ہیں فیس ٹو فیس, اور انبلیویبل پروفیسی دے رہے ہیں, ایکیوریٹ, اور ان کی لائف خراب ہے. اور میں پرسنلی جانتا ہوں وہ کیا کر رہے ہیں, کیونکہ میں ان کے ساتھ کمرے میں بیٹھتا ہوں. And I said, Jesus, what's going on? And then
the Lord started teaching me, work on your character, son, not on the anointing. Work on your character, not on your anointing. आपको मसा आसमान पर नहीं लेके जाएगा, आपको पाक किरदार लेके जाएगा. आपको पावरफुल मसा जन्नत में नहीं लेके जाएगा, आपको दुरुस्त जिंदगी लेके जाएगी. कहाँ पे लिखा कलाम में? एक वर्ष नहीं कि मसा वाला आसमान पे जाएगा. उसने बोला जो मेरे बाप की मर्जी पूरी करता है. तो इब्लीस आते कहते हैं कि सारी चीज़ें क्योंकि सही चल रही हैं और तू गुनाह भी कर रहा है और इसलिए मसा भी चल रहा है, तो सब चीज़ें ठीक है, गुनाह भी जारी रख और अनॉइंटिंग भी जारी रख, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना. तो आपने धोखा नहीं खाना, क्योंकि कलाम में लिखा आखिर वक्त में लोग मेरे पास आएंगे और मुझे बोलेंगे खुदावन क्या मैंने तेरे नाम से बदरूहे नहीं निकाले, क्या मैंने तेरे नाम से लोगों को अच्छा नहीं किया. और उस वक्त मैं बोलूँगा ए रयाकार, इंग्लिश में लिखा है यू हिपोक्रेट्स. ऊपर बाहर से कुछ देखते हो, अंदर से कुछ हो, हिपोक्रेट्स. ए रयाकार, हिपोक्रेट्स यानी डबल पर्सनालिटीज, ऊपर से कुछ अंदर से कुछ. मुझसे दूर हो जाओ, मैं तुमको नहीं जानता कि तुम कौन हो. क्यों कौन हो? क्योंकि द लॉर्ड इज सेइंग कि यू वर्कड इन माय अनॉइंटिंग, तुमने मेरे मस्से में ऑपरेट किया, तुमने मेरे किरदार में ऑपरेट नहीं किया. तुमने बदरूहें निकाली मगर तुम्हारी रूह पाक नहीं थी. तुमने गैर ज़बानें तो बोली मगर तुम्हारी जुबान गंदी थी, गाली गलौज भी देते थे. तुमने रोया तो देखी मगर तुम्हारी आंखें गपासत और गंदगी को भी देखती थी. सो मुझसे दूर हो जाओ, मैं नहीं तुमको जानता, तुम कौन हो, भले तुमने मेरे मस्से में ऑपरेट किया और कितना भी हैवी किया, इट डज नॉट मैटर. एक भी दफ़ा बाइबल में ये नहीं लिखा कि अय्यूब ने कोई रोया देखी, अय्यूब ने कोई मौजा किया. एक दफ़ा भी लिखा कि अय्यूब साबिर ने कि किसी मुर्दे को जिंदा किया, मगर खुदावन शैतान को कहता है क्या तूने मेरे बंदे अय्यूब पे नजर किया, जमीन पे उस जैसा कौन है. ओह माय गॉड, खुदा कह रहे अय्यूब जैसा कोई नहीं है, जबकि उसने कोई मौजा नहीं किया. क्यों? क्योंकि खुदावन उस तरह इंसान को जज नहीं करता. लिखा है कलाम में कि खुदावन की आंखें दिलों और गुर्दों को जांचती हैं. और कलाम में लिखा है सैमुएल को खुदावन ने बोला कि तू उस तरह नहीं देख दाऊद को जिस तरह जिस तरह मैं देखता हूँ तो उस तरह नहीं देख रहा. तो उसकी जाहिर पे नजर करता है, मैं उसके बातन पे. अगर मैं इसको इंटरप्रेट करूं, इसका तर्जुमा दूं, तो इसका मतलब है कि तू उसके स्टेचर पे देख रहा है, उसकी पावर पे देख रहा है, मैं उसके किरदार पे देख रहा हूं कि वो मेरे साथ क्या करता है. जंगलों के अंदर खुदावन मेरा चौपान है, मुझे कभी ना होगी. उसका कैरेक्टर और उसका रिलेशनशिप स्ट्रांग है. सो इतनी बात सबको समझ आ गई है. सो यहाँ पे कुछ मैंने सेंटेंसेस लिखी हैं, इंग्लिश सबको समझ आ रही है, द लाइंस. सो नाउ लिसन, कुछ बातों का इंग्लिश में जायका होता है, तो वो उर्दू में वो उसकी वो तासीर कम हो जाती है. सो नाउ लिसन टू मी. इट्स पॉसिबल टू हैव स्ट्रांग अनॉइंटिंग एंड डर्टी कैरेक्टर. It's possible to have a strong anointing, baby, and a very dirty character. मुमकिन है कि आपका बहुत पावरफुल मस्सा और आपका गंदा किरदार हो. XYZ आपके खुद आसपास के जो खादिम है, मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, मैं सच बोल रहा हूँ. क्रिटिसाइज होती है झूठा बदनाम करना, सच होता है कि रियली इज गोइंग ऑन. मैं किसी का नाम, बट आई सॉ इट. इट्स पॉसिबल टू हैव अ स्ट्रांग अनॉइंटिंग एंड अ डर्टी कैरेक्टर. नाउ इट्स पॉसिबल टू हैव ग्रेट पावर इन पब्लिक. It's possible to have great power in public and filthy life in private. Filthy गंदी. मुमकिन है कि आप पब्लिक के अंदर आपकी पावरफुल जिंदगी हो और आपकी प्राइवेसी में गंदी जिंदगी. It's possible. We have lived it. So you can fool people with the anointing. आप लोगों को अपने मसा से बेवकूफ बना सकते हो, but you do not fool God with your character. आप खुदा को अपने किरदार से बेवकूफ नहीं बना सकते. So anointing is not the validation of your righteousness. आपकी जिंदगी पे मसा इस बात की दलील गवाही नहीं है कि आप रास्तबाज हो, कि आप सही जिंदगी गुजारे. क्योंकि हमारी मेंटालिटी ये है कि अगर मौजे हो रहे हैं, रोया आ रही हैं, सारी चीजें हो रही हैं, तो हम ठीक हैं, हमारी जिंदगी में ठीक. इसलिए सुपर नेचुरल हो रहा है. सुपर नेचुरल इसलिए नहीं हो रहा कि आप ठीक हो, सुपर नेचुरल इसलिए हो रहा है क्योंकि यीशु ने जो सलीब पे काम किया वो ठीक था. सो आपकी जिंदगी में मसा आपकी रास्तबाजी की गवाही नहीं, आपकी जिंदगी में मसा यीशु मसीह की रास्तबाजी की गवाही है आप पे. सो जो आपके पास है वो गिफ्ट है यीशु मसीह ने जो रास्तबाज जिंदगी गुजारी थी, और वो उसका मसा है. ठीक है. सो डोंट बी डिसीव्ड दैट गॉड इज यूजिंग मी व्हाइल माय वर्क्स आर रॉन्ग. तो धोखा ना खाएं कि खुदा मुझे इस्तेमाल कर रहा है जबकि मेरी हरकतें बुरी हैं.
ओके, वी आर गोइंग समवेयर. और मैं इसलिए क्यों कह मैं आप सब को इसलिए क्यों ये बात बोल रहा हूँ, बिकॉज एक वक्त आएगा आपकी लाइफ में, ठीक है, स्पेशली द मैन ऑफ गॉड यू आर सीइंग, आई केम फॉर यू, कि आप डिस्ट्रैक्टेड हो जाओगे मसले से और अपने किरदार पे फोकस नहीं करोगे. व्हेन द वीडियो इज ऑफ मैं आपको फिर बताऊंगा मुझे जो आपके लिए कलाम मिला है, कि एक वक्त आएगा आपकी लाइफ में आप अपने मसले से डिस्ट्रैक्टेड हो जाओगे. आपका मसला आपके लिए धोखे का बायस बनेगा, जिस तरह किसके लिए बना था? बालम नबी के लिए. इंग्लिश में बेलम बोलते हैं, उर्दू में पता नहीं बलाम बोलते हैं बल्कि. इंग्लिश में बेलम के लिए बना था कि मैं लिखा कि आई बिहोल्ड द विजन्स ऑफ द ऑलमाइटी, मैं कादिर मुतलक की रोया देखता हूं, वहां पे लिखा है. और रोया देख के क्या करे? उसी की कौम को मरवाने की कोशिश. और गधा आके, इंसान नहीं, एक गधा, एक डोंकी आके बोल रहा है तू ना कर, तू गलत कर रहा है. एक गधे को खुदा बता रहा है, मगर वो जो है रोया देख के भी गलत है. तो इसका मतलब स्पिरिचुअल आई से भी ज्यादा जरूरी एक राइचियस लाइफ होती है. आमीन. स्पिरिचुअल आईज से भी ज्यादा जरूरी एक राइचियस लाइफ होती है, क्योंकि रूहानी स्पिरिचुअल आईज भी वो चीज नहीं देख पाती जो रास जिंदगी देख लेती है. वो बिन देखे खुदा के दिल को देख लेती है. स्पिरिचुअल आंखों से हम खुदा की पावर देख रहे होते. अरे मैंने खुदा को देखा था कि वो ऐसा बैठा था, वो ऐसा था, वो ऐसा था, उसके सर पे ताज था, ग्लोरी थी, नूर था, ठंडर से ये रूहानी आंखों से देख रहे होते हैं. मगर जिसकी साफ जिंदगी है वो ये सब तो नहीं देखती, मगर वो जमीन पे बैठे बैठे बताते हैं मैं जानता हूँ कि खुदा का दिल पाक है और मुझे पाक जीना है. और मैं इसको लफ्जों में बयान नहीं कर सकता, ये रेवलेशन होता है सिर्फ. आई नो दैट मुझे जब मेरे से गलती हो जाती है, अब प्लीज मुझे आके बोलता हूँ ए होएगा तेरे नाल, हूँ ओ होएगा, ए गिल्ट है. मैं अब इतना स्ट्रांग हो गया हूँ खुदावन के करैक्टर में, जैसे जैसे मैं बड़ा होता जा रहा हूँ. और मैं प्लीज को कह रहा हूँ तू मुझे धोखा नहीं दे सकता, तू मुझे खुदा का माइंड बताता है कि उसका माइंड क्या है. मैं खुदा के दिल को जानता हूँ. आई नो माई फादर्स हार्ट. मेरे खुदा के, मेरे बाप के दिमाग में, उसके ब्रेन में जजमेंट है, अदालत है कि गुनाह किया मैं मारूंगा. मगर मैं उसके दिल को जानता हूं कि उसके दिल में रहम और नजात है अपने लोगों को अपनी अदालत से बचाने के लिए. सो आई नो माई फादर्स हार्ट, यू टेल मी माई फादर्स माइंड. और अगर उसका कलाम मेरे लिए ये हो कि तू मरेगा, जिस तरह के हेज़किय्याह बादशाह के लिए थे, तो भी मैं उसके कलाम से ही बढ़कर, मैं कलाम के भी नेक्स्ट लेवल पे जा चुका हूँ. मैं उसकी बाइबल मुकद्दस जो खुदा का कलाम है उससे भी बढ़कर, मैं खुदा के कलाम से बढ़कर खुदा की फितरत को जानता हूँ कि उसका कलाम मेरे लिए आ सकता है कि उसको मार दो, मगर मैं जानता हूँ उसकी फितरत में मौत नहीं, उसकी फितरत में हमेशा मेरे लिए मुखलिसी है. अगरचे मुझे मौत का भी कलाम मिला है तो भी मैं उसकी फितरत को ट्रस्ट करके बोल सकता हूँ खुदावन मुझे माफ कर दे, बचा ले. अगर जो तूने बोला है इसके लिए डेथ है, तो भी मैं तेरे कलाम से बियॉन्ड तेरी फितरत, मैं तेरी नेचर को अंडरस्टैंड करता हूँ कि तेरी नेचर इज नॉट डेथ एंड डिस्ट्रक्शन, योर नेचर इज salvation and redemption and always deliverance for your people. It's very deep. आपने अंडरस्टैंड की इस बात को. खुदा का कलाम मिल भी जाए कि ये मरेगा, मैंने इसको रिजेक्ट कर दिया. खुदा ने कितनी दफा इसराइल को रिजेक्ट किया, मगर कोई ना कोई खुदा का बंदा खड़ा होकर बोलता तू ऐसा नहीं कर सकता. क्यों? क्योंकि वो खुदा के कलाम से भी आगे उसकी नेचर को ट्रस्ट करते थे कि द नेचर ऑफ गॉड इज नेवर किलिंग. खुदा की नेचर मारने के लिए अपने लोगों को. इट्स वेरी डीप. तो अगर चाहे खुदावन का डेंजर मैसेज मिल भी जाए आपको कलाम, तब भी आप कलाम से बढ़कर उसकी नेचर पर ट्रस्ट करो कि हम जानते हैं अपने बाप को, उसकी फितरत में मौत नहीं है हमारे लिए. इट्स ऑलवेज लाइफ. इट्स ऑलवेज लाइफ. सो करदार क्या है? इट्स टू बिहेव लाइक जीसस एंड टू लिव लाइक जीसस. तो जब मैं करदार नहीं देर दे नाम बोलन डे हूं, तो करदार है कीजिए, ठीक है ना. तो करदार इज सिंपली टू लिव लाइक जीसस. यीशु जैसा जीना, यीशु जैसा बिहेव करना. ऑलराइट. तो people of anointing can stay out of heaven, but not people with character like Christ. मसीह के साथ आप आसमान से बाहर रह सकते हो, मगर अगर आपके पास यीशु का किरदार है, वो आसमान से कभी बाहर नहीं निकाले जाओगे. So guard your character from this day onward, and don't give up developing your character like Christ. So इस दिन से आगे आपने अपना कैरेक्टर डेवलप करना है और अपने किरदार की हिफाजत करनी है कि कोई आपके किरदार को पल्यूट ना करे. क्या लिखा है पौलुस रसूल ने तीमुथियुस को? अपनी जवानी की हिफाजत कर, कोई इसको पल्यूट ना करे, कोई तेरी जवानी की हकारत ना करे. तो वो क्या है? गार्ड योर कैरेक्टर. ऐ नौजवान, जवानी की ख्वाहिशों से भाग और तेरे किरदार की कोई हकारत, तेरी जवानी की हकारत ना करे. डोंट लेट इट
کوئی بھی کسی بھی قسم کے آپ گرلز کے ساتھ افیئر میں نہ پھنسو. آپ اپنی تقدس کو مینٹین رکھو. میرا خدا کے ساتھ عہد ہے میں نہیں پھنسوں گا, میں کسی کو یس نہیں بولوں گا. وائی؟ بیکاز آئی لیو اے ہولی لائف. جو یسوع بھیجے گا, میں کیوں بول رہا ہوں کیونکہ اب یہ موقع نہیں ہے. ہم اینڈ ٹائم سے ہمارے بچوں کو یہ سینسٹیو باتیں پتہ ہونی چاہیے, بیکاز ہمارے ساتھ تو ہم جو ممی ڈیڈی باتیں کریں, جو کہ اسکول جائیں گے وہاں پہ بچے یہی باتیں کریں بلکہ اس سے بھی بری باتیں کر رہے ہیں. بٹ جب گھروں پہ ماں باپ ان کو اڈلٹہڈ کی باتیں بتائیں گے in the context of Bible and by the Spirit of the Lord, تو جب یہ وہاں پہ evil spirits ان کے دوستوں کے ذریعے ان کو کوئی گندی بات اور اڈلٹ بات بتائے گی, تو خداون کی جو روح ہے جو وہ اپنے پیرنٹس کے ذریعے سیکھے, ان کی باتوں کو کینسل اور ریجیکٹ کر دے گی. That is why آپ کو باہر کے بچے آپ کے بچوں کو کیوں اڈلٹہڈ کی باتیں بتائیں. پیرنٹس کا کام ہے کہ وہ خدا کی روح اور خدا کے کلام سے بچوں کو اتنا ٹرین کریں, جب باہر والے وہ بتائیں تو وہ ان کی باتوں کو ریجیکٹ کریں. میں نے میرج کے کریش کورس میں بردر جمشید یہ بات بتائی تھی کہ اگر ہم اپنے بچوں کو نہیں بتائیں گے کہ میرج اور میرج میں ایک ہسبینڈ اینڈ وائف کا کیا ریلیشن ہوتا ہے, ان کی انٹیمیسی کیا ہوتی ہے, اگر ہم اپنے بچوں کو نہیں بتائیں گے کہ سب سے پہلے شادی کیا ہوتی ہے اور پھر شادی میں ایک ہسبینڈ اور وائف کا کیا ریلیشن ہوتا ہے اور ان کی انٹیمیسی کیا ہوتی ہے, اگر ہم ان کو نہیں بتائیں گے تو پھر دنیا ان کو بدروہوں کے ذریعے بتا دے گی, تھرو ڈرٹی سائٹ, تھرو ڈرٹی نیٹ, کہ وہ کیا ہوتی ہے, اور پھر وہ اس طرح کریں گے اور ان کی شادیاں ٹوٹیں گی, طلاقیں ہوں گی اور ان کو حرام کرنے میں جائیں گے, ان کی زندگیاں برباد ہوں گی. تو یہ پیرنٹس کا قصور ہے اور یہ چرچ کا قصور ہے کہ وہ اپنے بچوں کو جب وہ چھوٹے ہیں کیوں اڈلٹ باتیں نہیں بتاتے, پھر وہ باہر سے دوسروں سے جو کہ شیطان ہیں, بدروئے ہیں, ان سے سیکھتے ہیں اور پھر وہ ڈسٹرائے ہوتے ہیں. It is our responsibility. تبھی سادھو سندر جو سلوراج تھا وہ جب تیسرے آسمان پہ گئے, یسوع نے فیس ٹو فیس اس کو بولا نیچے واپس جا اور میری سنڈے اسکول کی جو اس کی کلیسیا ہے, جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ان کو روحانی جنگ بتا اور ان کو گفٹس آف اسپرٹ بتا. اس نے بولا نہیں میں نہیں بتا سکتا ان کو کیسے. اس نے بولا یہ تیرا کام نہیں, میں سمجھاؤں گا, تو جا کر ان کو بتا کہ روحانی جنگ کیسے کرتے, بدروہیں کیا, بدروہوں کو کیسے نکالتے ہیں اور گفٹس میں آپریٹ کیسے کرتے. اٹ از ٹائم, کیونکہ وقت تھوڑا بھی ختم ہو جائے گی دنیا, اور شیطان کا اس وقت سب سے پاورفل ٹارگٹ بچے ہیں. جتنی ہومو سیکشوالٹی ہے, ایل جی بی ٹی کیو جو امریکہ میں چل رہی ہے, وہ بچوں اسکولز کو ٹارگٹ کر رہی ہے, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اسٹریٹ پریچنگ کریں. پریچنگ مسٹ اسٹارٹ فرام دا اسکولز. جب بچہ چھوٹا ہے وہیں سے بیج ڈال دو, یسوع کا بڑا ہو کے وہ جلال کا درخت بنے. سو دیٹ از اٹ. سو آج سے آپ نے اپنے کردار کی مدد کریں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ اٹس امپاسبل کہ انسان کبھی نہ گرے, یہ ناممکن ہے کہ انسان کبھی نہ گرے. تو میں آپ کو آج یہ کردار اس لیے کہہ رہا ہوں, اور خدا الاؤ کرتا ہے کہ آپ گرو. خدا کیا کرتا ہے؟ الاؤ کرتا ہے کہ آپ گرو. خدا الاؤ کرتا ہے کہ آپ گناہ کرو. خدا گرنے دیتا ہے تاکہ آپ دو چیزیں ایکسپیرینس کرو. کتنی چیزیں؟ دو چیزیں. اوکے, سو خدا کیوں کرتا ہے؟ تاکہ آپ دو چیزیں ایکسپیرینس کرو. سب سے پہلی چیز جو آپ کو پتہ چلے وہ یہ ہے کہ آپ کتنے شیطانی ہو. خود آپ کی وہ نیچر اور آپ کی وہ اصلی حالت جو چھپی ہوتی ہے, جس کا آپ کو نہیں پتا ہوتا, وہ آپ کے سامنے لے کے آتا ہے. خدا الاؤ کرتا ہے. اور میں ایسے سسٹر جی میں سیزن سے گزرا جو میں کہتا نہیں یہ میں نہیں کروں گا, میں کر خدا وندا میں کر ہی نہیں سکتا, تو لایا میرے آگے ہے, میں کر ہی نہیں سکتا ہے, ہو ہی نہیں سکتا ہے وہ. سو آئی سیڈ خداون میں یہ نہیں کروں گا. اور جب وہ ہوا میں گرا اور بار بار گرتا گیا, میں پھنس گیا. تب روح القدس آیا اور بولا اب تو نے انڈرسٹینڈ کیا تو کتنا وکٹ ہے. اور میں نے روح القدس کو آگے سے بولا کہ میں آج جان گیا کہ میں کتنا وکٹ ہوں. بٹ دوسری چیز مجھے سمجھ آئی کہ میری بدکاری خداوند نے معاف کر دی. جب آپ گرتے آپ کو دو چیزیں سمجھ آتی, پہلے آپ کتنے بدکار اور وکٹ ہو, اور دوسری چیز یسوع کتنا مرسیفل اور گریشیس ہے. He forgives you. اور وہ آپ کو مرنے اور تباہ نہیں ہونے دیتا اس گناہ میں, وہ آپ کو واپس کھینچتا ہے, وہ اپنے لوگوں کو واپس بلاتا ہے. تو خدا گرنے دیتا تاکہ آپ دو چیزیں ایکسپیرینس کرو, آپ کی ریالٹی اور اس کے ٹروتھ. آپ کی ریالٹی, آپ کتنے ڈینجرس ہو, کتنے شیطانی ہو, کتنے گناہ گار ہو, کتنے بدکار ہو, اور اس کا ٹروتھ, اس کی سچائی کہ وہ کتنا رحیم ہے, معاف کرنے میں کریم ہے اور فضل سے بھرا ہے. alright, so اس لیے آپ کو you must experience falling so you can experience rising. okay, so جس بار جتنی دفعہ بھی آپ گناہ میں گرو, کوئی چھوٹی یا بڑی جو بھی غلطی ہو, دیر نہیں لگاؤ توبہ کرنے میں, کیونکہ خدا انتظار کرتا ہے کہ آپ توبہ کرو. جب میں لائف میں شروع ہوا اینڈ میرے سے بہت ساری خطائیں ہوئی, اٹس امپاسبل کہ کوئی کہہ کہ میرے سے خطا نہیں ہوا, گناہ نہیں ہوا.
تو روح القدس مجھے کہتا تھا یسوع تیرا انتظار کر رہا ہے کہ تم معافی مانگو. میری کیا اوقات ہے کہ میں معافی مانگوں؟ روح القدس کہہ رہا ہے یسوع تیرا انتظار کر رہا ہے تو کب واپس آئے گا معافی مانگے. تو جس خدا کی ہم عبادت کرتے ہیں اور جس یسوع کو ہم مانتے ہیں وہ نہیں کہتا کہ تم ریجیکٹ ہو گئے یہ وہ. ہم سے پہلے وہ توقع کر رہا تھا کہ گر گیا اب کب یہ آئے گا میں اس کو معاف کروں گا اور میں اس کو بچاؤں گا. اور یہ سائے میں آیت بھی کہ خداوند اونچائی پہ انتظار کرتا ہے کہ وہ کب رحیم ہو اپنے لوگوں پر جو اس کو طالب ہوتے ہیں. تو وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں آپ کو معاف کرنے کے لیے, طالب ہونے کے لیے. آپ کیا اس کا انتظار کرو گے؟ تو وہ پہلے سے آپ کا انتظار کر رہا ہے. اور اس لیے توبہ کرنے میں دیر مت کرو, جلد سے جلد توبہ کرو. اس لیے کلام میں لکھا ہے جو کہ مسٹر جمشید نے شروع میں ورڈز پڑھی تھی کہ اس نے راست بازی سے محبت رکھی اور بدکاری سے عداوت. تو یہ ہم ادھر ہی آ گئے, ٹھیک ہے. تب جا کر جب یسوع نے اب انوائنٹنگ کا سیکرٹ لے لو آپ سارے, کس کس کو انوائنٹنگ چاہیے؟ شو می ہینڈس. سب کو چاہیے انوائنٹنگ نا؟ تو اگر انوائنٹنگ کا سیکرٹ کیا ہے؟ انوائنٹنگ کا سیکرٹ یہ ہے یسوع نے راست بازی سے محبت رکھی اور گناہ سے نفرت کی. جب آپ گناہ سے نفرت کرتے ہو, راست بازی اس کے کریکٹر کو ڈیولپ کرنے میں اتنا سرگرم اور اتنا لاسٹ ہو جاتے ہو, تو پھر کلام کہہ رہا ہے کہ یسوع کو جو اس کے آس پاس کے جتنے بھی تھے اس سے سب سے زیادہ انوائنٹ کیا. جب آپ رائچسنس کو پرسو کرتے ہو, راست بازی اور کردار اور ہولینس کے پیچھے آتے ہو, پھر جو مسا خدا آپ کو دیتا ہے بدرویت کوئی اس کا مقابلہ کر ہی نہیں پاتی. جو آپ کے فیلو پاسٹرز اور سرونٹ آف گاڈ ہیں وہ بھی آپ کی اوم میں ہوتے ہیں کیونکہ وہ بھی آپ کے مسیح کے لیول پہ نہیں آ پاتے بیکاز آف رائچسنس. تو آخر میں ہماری سمری کیا ہے, اور میں آپ کو سمری دینا چاہتا ہوں اور پھر میں کلوز کرنا چاہتا ہوں. تو ہماری سمری یہ کہ ہمیں فوکس کن چیزوں پہ کرنا ہے. alright, so فوکس ہمیں ان چیزوں پہ کرنا ہے. You don't have to focus on anointing, you have to focus on holiness. It is not anointing, it is holiness. دوسرا فوکس کیا ہونا چاہیے روحان؟ It is not ministry, it is relationship. It is not ministry. جی میں نے خدمت کرنی ہے, میری دعا ٹھپ ہے, میں دعا نہیں کر رہا, کچھ نہیں ہے, میرے گھر کے حالات خراب ہیں, میرے بچے کہاں جا رہے ہیں, میری بیوی سے نہیں بنتی, مگر میں نے خدمت کری. نو, خدمت پہلے نہیں ہے, پہلے ریلیشن شپ, دوسرا فیملی, تیسری خدمت. پہلا ریلیشن شپ, بولو پہلے کیا چیز ہے خدا کے ساتھ؟ ریلیشن شپ. دوسری آپ کی فیملی, آپ کی فیملی بچنی چاہیے, وہ برکت پانی چاہیے, وہ ٹھیک ہونی چاہیے. تیسری خدمت ہے, پھر میں خدمت کرنے جاؤں گا. سو پہلا ناٹ انوائنٹنگ بٹ ہولینس, دوسرا ناٹ منسٹری بٹ ریلیشن شپ, اور تیسرا ناٹ ہاؤ مینی سولز یو کین ون. جی میں نے روحاں جیتنیاں نے, روحاں جیتنیاں نے, باقی دی خیر ہے. It's not how much souls you win but how much character you develop like Christ. یہ نہیں کہ آپ کتنی روحیں جیتتے ہیں, یہ ہے کہ آپ کتنا مسیح کا کردار ڈیولپ کرتے ہیں. It's not how much souls you win, کتنی میں نے روحیں جیتی ہیں. میں آپ سے سچ کہتا ہوں, آپ مسیح کا کردار اپنا لیں, بنا لیں, روحیں آپ پریچ بھی نہیں کریں گے, لوگ توبہ کرنا شروع ہو جائیں گے آپ کے کردار کو دیکھ کے. جیسے سادھو سندر سنگھ تھا جس نے اس کو تھپڑ مارا, اس کے کھیت میں کام رہتا تھا, وہ اس کے کھیتوں میں جا کے کام کر رہا ہے, اس کے کھیت کو بچا لیا. اس نے جب آ کے دیکھا جس کو میں نے مارا تھا بلیڈ کر رہا تھا, اس نے میرے کھیت کو بچا لیا. اس نے آگے, اور وہ کسی اور مذہب کا تھا, اس کے پیروں میں گرا, توبہ کی, یسوع کو قبول کر لیا. پوری فیملی چینج ہو گئی, پورا گاؤں چینج ہو گیا. صرف کوئی پریچ نہیں کیا, کوئی پریئر نہیں کی, کوئی کلام نہیں سنایا, کوئی معجزہ نہیں کیا, صرف کیا کیا, ایک چھوٹا سا ایکٹ کہ جس نے اس کو تھپڑ مارا اسی کا کھیت بچا لیا. کریکٹر آف کرائسٹ. اور اس کے بعد واحد سادھو سندر سنگھ تھا جس کو کہتے تھے یہ یسوع جیسا بن چکا ہے. He was like Jesus. So it is not the anointing, it is not the power, it is the likeness and character of Jesus Christ. So آگے ہے, بس ہم ختم کرنے جا رہے ہیں. It is not gifts. روح القدس کی 9 نیم تھے. It is not gifts, it is روح القدس کے 9 پھل: محبت, خوشی, اطمینان, تحمل اور سیلف کنٹرول. تو گفٹس نہیں, گفٹ فوکس نہیں ہے ہمارا. کرو, تراشو گفٹس کو, مگر فوکس نہیں ہے. فوکس ہے پھل, کہ مجھے محبت کرنا ہے, مجھے معاف کرنا ہے, مجھے خوش ہونا ہے, اور مجھے سیلف کنٹرول کرنا ہے, گناہ سے باز رہنا ہے. ٹھیک ہے. سو ناؤ مسٹر جمشید, ناؤ لسن. اٹ از ناٹ کنگڈم پاور, اٹ از ناٹ اباؤٹ کنگڈم پاور, اٹ از اباؤٹ کنگڈم پرنسپلس. سو یہ کنگڈم پاور کے بارے میں, اور کنگڈم پاور آپ کو ہولڈ نہیں کرتی. کنگڈم پاور کیا ہے کہ میں جس علاقے میں جاؤں گا سب جادوگر میرے قابو میں, آگے بدلو نکل گئے, پھر بھی اب جہنم میں جا رہے, زندگی خراب تھی.
تو کنگڈم پرنسپلز ہیں، یعنی میرے بادشاہ کے پرنسپلز ہیں کہ مجھے کیسے چلنا ہے، تو وہ آپ کو ہولڈ کر کے رکھتے ہیں، کنگڈم پاور نہیں کرتی. تو ناٹ ورکس بٹ ویز. آپ کے کام نہیں کہ آپ کام کیا کر رہے ہو. بھائی میں نے موزے کیے، میں نے بدرو نکالا. ناٹ ورکس بٹ ویز. میری راہیں کیا ہیں، میں چلتا کیسا ہوں خدا کے حضور. خدا جب دنیا پبلک میں پلپٹ پہ جو کر رہا ہوتا ہوں وہ میٹر نہیں کرتا. میں پلپٹ پہ جو کرتا ہوں، جس پبلک میں کرتا ہوں، میں پلپٹ پہ جو کرتا ہوں وہ میٹر نہیں کرتا. جو میں بیڈ پہ کرتا ہوں وہ میٹر کرتا ہے. کلام میں لکھا ہے کہ داؤد کہتا ہے خداوند تو میری بستر کی چادر کی سلوٹوں کو گنتا ہے. سو اٹ ڈز ناٹ میٹر. اب یہ میسج میں اگر باہر سناؤں پاسٹرز کو، یو نو آلریڈی وہ میری بہت کرٹیسزم کرتے ہیں، بٹ دیٹ از ٹرو کرسچینٹی. ٹرو کرسچینٹی از ناٹ پاور. پاور اس کا پروڈکٹ ہے. ٹرو کرسچینٹی از کیریکٹر، رائٹ لیونگ. سو اٹ ڈز ناٹ میٹر کہ آپ کتنا اچھا پریچ کرتے ہو، کتنی اچھی پاور ڈیمونسٹریٹ کرتے ہو اسٹیج پہ، آپ کتنا اچھا اپنے کمرے میں بیڈ پہ رہتے ہو. دس از واٹ اٹ میٹرس. اٹ از ناٹ کہ لوگ آپ کی کتنی اچھی ویڈیوز دیکھتے ہیں یوٹیوب پہ. اٹ میٹرس کہ آپ یوٹیوب، ٹک ٹاک، واٹس ایپ اور جتنی بھی ویب سائٹ ہے اس پہ کون سی ویڈیو دیکھ رہے ہو. آپ کیا دیکھ رہے ہو؟ کیا آپ نیگیٹو گندا کنٹینٹ تو نہیں دیکھ رہے؟ انسٹاگرام پہ واحد فاشا گیری پھیلی ہوئی ہے. اٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ کی ویڈیو لو خدا شاہ رخ بھائی سلیم کر رہا ہے، واہ جی واہ. آپ کیا کنٹینٹ دیکھ رہے ہو؟ اور اگر آپ دیکھ بھی لیتے ہو تو آپ کیا میجرمنٹس اپناتے ہو کہ وہ آپ واپس نہ دیکھو. میں نے حیدرآباد جانے سے پہلے مشن پہ میرا بین تھا سارے سوشل نیٹ ورکس. میں نے کہا ماں آئیز ول ناٹ سی اینی تھنگ ڈرٹی. اینڈ پھر خداوند نے کام کیا. یو ہیو ٹو کنٹرول یور کریکٹر. ہمارا جسم بے لگام گھوڑا ہے، اگر آپ اس کو کنٹرول نہیں کرو گے یہ آپ کو کنٹرول کرے گا. سو یو ہیو ٹو کنٹرول اٹ. ابھی آپ چھوٹے ہو، جب بڑے ہو گے یو ول انڈرسٹینڈ اٹ کہ میں جو کہہ رہا ہوں میری ایک جو بات ہے تلوار تیز نہیں ہو سکتی، مگر میری بات ہے تلوار سے زیادہ تیز ہے، کیونکہ یہ روح ہے اور میں نے روح سے سیکھی ہے. So that is what it happens and that you will experience that. So it is not preaching, sister ji, it is not preaching but seeking. تو یہ نہیں کہ میں کتنی زیادہ پریچنگ کر سکتا ہوں، کتنی زیادہ سیکنگ میں منادی کر سکتا ہوں. اتنے اتنے گھنٹے بھائی میں تو بڑی میں نے پوری دنیا میں پریچنگ کی اور دعا کتنی کہ وہ 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ وہ بھی ختم ہو گئی. بلی گرام سے پوچھا گیا یار اگر آپ 90s میں تھا، مرنے والا تھا، ابھی اگر آپ نے جو کچھ پوری زندگی سیکھا آپ کیا کرو گے؟ اس نے بولا میں کم پریچنگ کروں گا، میں زیادہ پریئر کروں گا. بلی گرام جنرل ہے، وہ کہہ رہا ہے میں کم پریچنگ کروں گا اور میں زیادہ پریئر اور بائبل اسٹڈی کروں گا. ہی سیڈ دیٹ. سو اٹ از ناٹ پریچنگ، اٹ از سیکنگ. سیکنگ مطلب دعا کرنا، خدا کو ڈھونڈنا. اور آخر میں یہ ہے اٹ از ناٹ لائف آف پلیجرس. مزے کی زندگی نہیں ہے. اٹ از ناٹ لائف آف پلیجرس کہ میں کتنا انجوائے کر سکتا ہوں. اور میں بہت اوپنلی بولنا چاہتا ہوں تاکہ بچے انڈرسٹینڈ کریں، بیکاز ہم اینڈ ٹائمز میں ہیں. ٹھیک ہے. اٹ از ناٹ اباؤٹ کہ ہم کتنی زیادہ گرل فرینڈس بنا سکتے ہیں، بوائے فرینڈس بنا سکتے ہیں، بیکاز ابھی اسکول جائیں گے یہی باتیں کی جاتی ہیں. اٹ از ناٹ اباؤٹ کہ ہمارے پاس فلانی گڈی ہوئے، ہمارے پاس فلانی گڈی ہے، ہم لیمبورگینی میں بیٹھے، ہم فراری میں بیٹھے. خداوند اپنے بندوں کو سب چیزیں دیتا ہے، مگر ہمارا فوکس یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اٹ از ناٹ لائف آف پلیجرز کہ ہمارا جو ہے وہ اتنے ملین کا پلاٹ ہو اور ہم اس کے اندر بیٹھے ہیں. خداوند تب بھی دے سکتا ہے، وہ دیتا ہے اپنے داؤد کو دیے سب کو، بٹ ہمارا فوکس یہ نہیں ہے، نہ ہمارا دل اس پہ ہونا چاہیے. جس وقت دیکھو آپ ریجیکٹ ہو کہ وہ جو جمشید بھائی نیچے کہہ رہے تھے کہ وہ دنیاوی خواہشیں بھی ہیں، روحانی خواہشیں بھی ہیں. ٹھیک ہے نا. تو ڈبل پالیسی نہیں ہے خدا کے ساتھ. سو اٹ از ناٹ، میری بات غور سے سنیں، اٹ از ناٹ دی لائف آف پلیجر بٹ اٹ از دی لائف آف سیلف ڈینائل. مزے کی زندگی نہیں ہے، صلیبی زندگی. یہ نہیں کہ آپ کتنا مزہ لے سکتے ہو، بلکہ آپ کتنا اپنا خود کا انکار کر سکتے ہو. دس از واٹ اٹس آل اباؤٹ. جس دن میں نے یہ پریچ کیا تھا، میں نے پریچ فیتھ کے اوپر کرنا تھا، جب میرے کو آگے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور ان کو بولا نو پریچ آن سیلف ڈینائل. میں نے مگر میں نے تو میسج فیتھ پہ تیار کیا. ہی سیڈ نو پریچ آن سیلف ڈینائل. اور جب میں نے سیلف ڈینائل پہ میں نے پریچ کیا تو خداون خود وہاں پہ آ گیا. پہلی تو بات، اور دوسری بات الیکٹریکل اناؤنٹنگ آئی اور کوئی بھی وہاں پہ کھڑا نہیں رہ سکا اور سارے گرے اور اس طرح مچھلی کی طرح تڑپ رہے تھے کہ سب پریشان ہو گئے. اور خداون نے اپنے لوگوں کو امپارٹ کیا. خداون کا خوف اتنا تھک تھا کہ لوگ اندر آنے سے ڈرتے تھے. تو جب میں نے پریچ کیا کراس کے اوپر، ڈیتھ ٹو سیلف، خود کو مارنا،
खुद ही का इनकार करना, अपनी ख्वाहिशों का इनकार करना, ये आंखें गंदगी देखना मांगती हैं, इसका इनकार करना, मैं नहीं देखूंगा। ये जो मुंह है हमारा गलत बात कहना मांगता है, मैं नहीं बोलूंगा। सो इट इज नहीं नींद नहीं आ रही उसको। मैंने कहा कहीं मोबाइल ना गिर जाए। नहीं नींद नहीं आ रही, जाग रही है। सो आखिर में ये है कि खुदावन ने मुझे कहा कि मैं आप लोगों को बताऊं माई स्टोरी ऑफ सर्वाइवल, कि मेरी स्टोरी क्या है सर्वाइवल की, मैं किस तरह इतने साल सर्वाइव किया हूँ। क्योंकि मैंने बहुत अपनी पीक यूथ में, जब जवानी चढ़ती है, मैंने उस वक्त खुदावन को कबूल किया था, जब गुनाह करने का टाइम होता है, तो मैंने उस वक्त खुदावन को कबूल किया था। तो खुदावन ने मुझे बोला जा और रूहान को जाके बता क्या कि तूने किस तरह मेरे साथ सर्वाइव किया। He said me that, कि जाके रूहान को बता के कि तूने मेरे साथ किस तरह सर्वाइव किया। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ रूहान कि मैंने इस तरह सर्वाइव किया, दैट इट्स नॉट गिफ्ट और अनॉइंटिंग दैट केप्ट मी। ना मेरे सर पे एक मस्सा है और जो ना मेरे पास गिफ्ट्स हैं। आप लोगों ने वीडियोस देखी होगी मस्सा किस तरह का है, ठीक है, बट वो मस्से ने मेरी मदद नहीं की मुझे सर्वाइव करने में, और ना ही मेरे पास जो गिफ्ट्स हैं उसने मेरी सर्वाइव की करने में, मेरे को बचने में, मुझे खड़ा रहने में, मुझे सही जगह रहने में मदद की। तो ना मस्से ने मदद की, ना मेरी नेमतों ने जो खुदा ने दी मदद की। जो मेरी मदद की थी वो ये थी, जो रूह कुदस ने मेरे दिल में यीशु के किरदार और उसकी लाइकनेस के लिए मोहब्बत डाली थी, इसकी वजह से मैं बचा हुआ और आज आपके हजूर आके कलाम सुना। सो इट इज़ नॉट माई अनॉइंटिंग बट माई लव फॉर द कैरेक्टर, righteousness and likeness of Jesus. God bless you. God bless you. आमीन।